السلام علیکم فرینڈس، ایک بار آپ کا پھر سے سواگت ہے میرے یوٹیوب چینل میں۔ یہ دیکھیں جلا بجنور کبوتر ہے، آپ شوق کریے ان کا، بہت ہی شاندار کبوتر ہے، ہائی فلائر کبوتر ہے یہ۔ اس میں پنجابی دیسی کبوتر ہے اڑنے والے، شوق کریے آپ۔ یہ کچھ کبوتر آسمان میں ہیں، یہ تین تین چار چار گھنٹے مار جا رہے ہیں، شام تک اڑنے والے کبوتر ہیں۔